بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث نبوی ہے، انت رفیق واللہ طبیب، تمہارا کام مریض کو اطمینان دلانا ہے، طبیب تو اللہ خود ہے. سورۃ انزال. پریمچیور ایجوکولیشن، جلدی ڈسچارج ہو جانا، ٹائمنگ کا نہ ہونا، عورت کی سیٹسفیکشن نہ ہونا. عموماً ٹائم جو ہے وہ 3 منٹ کا ہونا چاہیے، لیکن جیسے ہی مرد تیار ہوتا ہے اسی طرح عورت تیار ہوتی ہے. مرد جیسے ہی عورت کے قریب ہو جاتا ہے، مباشرت کرنے لگتا ہے، تو فوری طور پہ اس کا انزال ہو جاتا ہے، یا چند سیکنڈ بعد جو ہے انزال ہو جاتا ہے، جس سے عورت کی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی، اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں رہتی. تو اگر حمل ہو بھی جائے تو 18 کی شکایت ہو جاتی ہے. خواتین میں اکثر لیکوریا اسی وجہ سے یہ پایا جاتا ہے. اور عورت جو ہے مرد کی اس بات پر آہستہ آہستہ دشمن بن جاتی ہے. مرد جو ہے عورت سے آنکھیں نہیں ملا سکتا، اور عورت جو ہے مرد کی ہمیشہ اسی بات پر گھر میں اور مہمانوں کے سامنے انسلٹ کرتی رہتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے پریمچور ایجوکولیشن کی؟ جن کو ڈائبٹیز ہوتی ہے، بیماری، کوئی پرانا مرض ہو اس سے بھی یہ مرض ہو جاتا ہے. جو لوگ مشزنی کرتے ہیں، جو لوگ لواطت کرتے ہیں، ان سے بھی یہ مرض پھیلتا ہے. اس طرح جو لوگ گرم دواؤں کا استعمال کرتے ہیں، اینٹی بیوٹک ادویات استعمال کرنے سے بھی ایسا ہو جاتا ہے. جن کی عمر زیادہ ہوتی ہے، جو لوگ ہیپاٹائٹس کے مرض میں مبتلا ہیں، ان کو بھی یہ مرض ہوتا ہے. گھٹنوں کے درد کے مریضوں کو بھی یہ مرض ہو سکتا ہے. کینسر کے مریضوں کو بھی یہ مرض ہو سکتا ہے. زیادہ سیکس کرنے سے بھی ایسا مرض ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتوں میں سورۃ انزال، پریمچور ایجوکولیشن کا علاج موجود ہے. اس سے مادہ تولید انسان کا جو ہے جب پتلا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی بات ہے پریمچور ایجوکولیشن ہوتا ہے. اسگند اللہ تعالیٰ کی دیوی نعمتوں میں، اسگند نگوری، ستاور، کیکر کے پھول، اسی طرح جو ہے سنگھاڑا، موسلی، یہ تمام چیزیں جو ہے، تخم کونچ، زعفران، یہ سبھی چیزیں پریمچور ایجوکولیشن کا بہترین علاج ہے. آج میں آپ کو ایسا علاج بتاتا ہوں جو غریب آدمی زیادہ پیسے افورڈ نہیں کر سکتے، وہ بھی گھر بیٹھے جو ہے دیہات میں بھی علاج کر سکتے ہیں. شہر میں بھی ہیں تو شہری لوگ بھی جو افورڈ نہیں کر سکتے. آج تو روٹی پوری کرنا بہت مشکل بات ہے، بچوں کا خرچہ، بجلی اور گیس کے بل اتنے ہیں، سکولوں کی فیسیں اتنی ہیں، یقیناً جو ہے انسان علاج بھی نہیں کرا سکتا. تو اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتوں سے آپ 5 چیزیں لے لیجئے. کیکر جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو بنایا ہے، اس میں اتنے فوائد ہیں، 101 فوائد ہیں اس کے. کیکر کے پھول، کیکر کی لونگ، کیکر کی چھال، کیکر کی پھلیاں اور کیکر کی گوند، یہ چاروں برابر وزن میں صفوف بنا لیجئے، اور 1 چمچ صبح، 1 چمچ شام کو. اس میں چاہیں تو مصری بھی ملا سکتے ہیں، اس میں چاہیں تو آپ شکر بھی برابر وزن میں ملا سکتے ہیں، اس میں چاہیں تو آپ اسبغول کا چھلکا بھی ملا سکتے ہیں اگر آپ کو ضرورت محسوس ہو. تو اگر کڑواہٹ محسوس ہو تو پھر کوئی میٹھی چیز آپ ملا لیں. آپ چاہیں تو اس کی معجون بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ کو شہد میسر ہوتا ہے. تو یہ لیجئے، انشاءاللہ پریمچور ایجوکیشن کے لیے بھی بہترین ہے. اس کے علاوہ جو ہے جریان اور اتلام کے مریضوں کے لیے بھی بہت ہی مفید ہے.